बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फयाज राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। दोस्तों, हमेशा इस्टेब्लिशमेंट की गोद में बैठकर इक़्तिदार में आने वाली सियासी जमात नवाज़ लीग के सदर शहबाज शरीफ ने एक मरतबा फिर जनरल कमर जावेद बाजवा से मदद मांग ली है। इस हवाले से तफसीलात आपके सामने रखेंगे और आपको ये बड़ी खबर भी देंगे कि कैसे मरियम नवाज में 20 बाजार अपने चाचा जी का भांडा फोड़ दिया और इमरान खान किन कुव्वतों के खिलाफ आखिरी जंग लड़ने जा रहे हैं 2023 के इंतखाबात से पहले। ये खबर भी आपको बताएंगे। तो दोस्तों, मामला कुछ यूँ है कि बिलाखिर शहबाज शरीफ ने एक मरतबा फिर कौमी हुकूमत के हवाले से बात की और कराची में ये गुफ्तगू उन्होंने की और वहाँ पर उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के मसाइल ऐसे हैं कि कोई एक सियासी जमात हल नहीं कर सकती। पहले तो उन्होंने एक तरह से अपनी शिकस्त तस्लीम की कि वो हुकूमत गिराने में कामयाब नहीं हो पाए, क्योंकि उन्होंने ये कहा कि वो मुफाहमत या मुज़ाहमत नहीं बल्कि 2023 के शफाफ इलेक्शन चाहते हैं। गोया कि उन्होंने मान लिया, ये बात तय हो गई, उन्हें इस बात का अंदाज़ा हो गया कि हुकूमत कहीं नहीं जा रही। इमरान खान 5 साल पूरे कर रहे हैं और आइंदा अहम इंतखाबात 2023 में होंगे, जैसा कि हम अपनी वीडियोस में आपको बताते रहे। इस दौरान नाम नहाद एंकर, वेले कालम नगार, वड्डे सहाफ़ी, मुलाजम दानिश्वर आपको ये कहते रहे कि हुकूमत आज गई कल गई, लेकिन उनके माई बाप शहबाज शरीफ ने भी तस्लीम कर लिया कि इंतखाबात अब 2023 में होंगे। किस चालाकी से उन्होंने इशारा किया, जनरल कमर जावेद बाजवा से मदद मांगी लेकिन बचे नहीं रह सके, इसकी तफसीलात आपके सामने रखेंगे। क्योंकि जिस कौमी हुकूमत की उन्होंने बात की, ये कौमी हुकूमत कौन बनाएगा? माजी में कौमी हुकूमत का शोशा कौन छोड़ता रहा है? किससे कौमी हुकूमत बनाने की तवक्को की जाती रही है? बिलाशुबा इस किस्म की बातें इस्टेब्लिशमेंट से मंसूब की जाती रही गुज़श्ता 20 वर्षों में, कभी बांग्लादेश मॉडल और कभी कौमी हुकूमत। शहबाज शरीफ ने साथ साथ ये भी कहा कि तहरीक इंसाफ के अलावा जो सियासी जमातें हैं उनको साथ लेकर चलेंगे। क्या पिद्दी और क्या पिद्दी का शोरबा। इमरान खान के अलावा मौजूदा कौन सा ऐसा सियासतदान है जिसकी अवाम के अंदर बुनियाद है, जिसको अवाम बड़ी तादाद में वोट देते हैं? तो क्या इमरान खान से हटकर कौन सी कौमी हुकूमत और कौन सी वफामत, और फिर कोई क्यों कर ये बनाएगा? 3 किस्म के तरीक़ाकार इख्तियार किए नवाज लीग ने, पीडीएम ने, तमाम सियासी जमातों ने। जब मुकम्मल नाकामी हुई तो एक मरतबा फिर रुख उनका हुआ जनरल कमर जावेद बाजवा की तरफ, जो कि एस्टेब्लिशमेंट से, क्योंकि पुराना प्यार है नवाज लीग का, और जिस बात के खिलाफ नून लीग जदोजहद करना चाहती है, झूठी जदोजहद के फौज की मुदाखलत सियासत के अंदर रोकी जाए, जो कि नहीं है, गुज़श्ता इतने अरसे से नहीं है। इमरान खान के दौरे हुकूमत में तो बिल्कुल नहीं है, क्योंकि आप में लीडरशिप की क्वालिटीज़ होनी चाहिए और सिविलियन सुप्रीमेसी का ख्वाब तभी पूरा हो सकता है जब वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान की तरह के लीडर हों, जिनके पीछे पाकिस्तान आर्मी की जो क़यादत है वो पूरी तरह से खड़ी है और चलने के लिए उनके साथ तैयार है। और जिस बात के ऊपर हमेशा नवाज लीग या पीपल्स पार्टी गिला करते थे कि सियासी हुकूमतों की सपोर्ट नहीं करती इस्टेब्लिशमेंट, अब अगर सपोर्ट कर रही है तो शहबाज शरीफ को गिला है कि इमरान खान को बहुत सपोर्ट मिली है। आप चाहते क्या हैं भाई? अगर सिविलियन सुप्रीमेसी चाहते हैं तो ऐसा ही होगा। सिविलियन हुकूमत जो कि अवाम के वोटर से मुंतखब हुई, उसके पीछे आर्मी की क़यादत तो खड़ी होगी और खड़ी होनी चाहिए। 3 तरह से कोशिश की अवाम के ज़रिए, पीडीएम के लिए तहरीक चलाने के लिए, मुकम्मल तौर पर नाकाम हुए अवाम को बाहर निकालने में। दूसरा बड़ा मामला क्या करने की कोशिश की? अदलिया के अंदर ऐसे लोग, ऐसे जजेस ढूंढने की कोशिश की, मुख्तलिफ व्हाट्सएप ग्रुप्स पर चलने वाले अपने मुलाजम साफ़ियों के ज़रिए मखसूस जजेस पर इन्वेस्टमेंट की कोशिश की। कई मामलात के ऊपर नवाज शरीफ और नवाज लीग, मरियम नवाज, सुप्रीम कोर्ट के जज जस्टिस काजी फाइज ईसा, जंग, जियो ग्रुप, हामिद मीर, इस तरह के लोगों ने एक ही मौक़िफ़ अपनाया। मौक़िफ़ क्या था? मौक़िफ़ ये था कि किसी न किसी तरीके से इमरान खान की हुकूमत का बोरिया बिस्तर गोल किया जाए। और इसमें जब मुकम्मल तौर पर नाकामी हुई, अभी चंद दिन पहले जब जस्टिस काजी फाइज ईसा ने ये कोशिश की जुडिशल एक्टिविज़म की, जो है वो अपनी तरफ से सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस के इख्तियारात इस्तेमाल करने की, तो उन्हें भी मैं ये कहूँगा कि एक तरह से 5 रुकनी जजेस का जो बेंच था उसकी जानिब से शटअप कॉल दी गई और उन्हें वाज़ा तौर पर पैगाम दिया गया कि नहीं जनाब, ये इख्तियार सिर्फ और सिर्फ चीफ जस्टिस इस्तेमाल करेंगे। और इसके साथ साथ जब चीफ जस्टिस गुलजार अहमद और कायम मकाम चीफ जस्टिस, जो फरवरी में नए चीफ जस्टिस होंगे पाकिस्तान में, जस्टिस उमर अता बंदयाल,
انہوں نے کوئی بھی غیر آئینی اور قانونی کام کرنے سے انکار کر دیا، یعنی کسی طور سے وہ انتظامی معاملات میں مداخلت کے لیے تیار نہیں ہیں۔ تو ارمانوں پر اوس پڑ گئی نواز لیگ کی اور دیگر ایسے لوگوں کی جو کہ عمران خان کی حکومت کے خلاف جوڈیشل مارشل لا چاہتے تھے۔ اب جب انہیں نظر آیا کہ قاضی فائز عیسیٰ تو جناب اس وقت آئیں گے چیف جسٹس کے طور پر، اگر آئے جب عمران خان 5 برس پورے کر چکے ہوں گے، تو اب وہ اگلے الیکشن کے حوالے سے بات کرنا شروع ہو گئے ہیں۔ اور اسی دوران جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے حوالے سے سپریم کورٹ نے ایک جو ہے وہ پریس ریلیز بیان بھی جاری کیا کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ جو ہے وہ باہر جا رہے ہیں، یعنی مکمل مایوسی ہوئی نواز لیگ کو۔ اور اس کے بعد پھر اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے تو وہ بارہا کوشش کر چکے، جنرل قمر جاوید باجوہ کی جانب سے انہیں صاف اور کوڑا جواب کئی مرتبہ دیا جا چکا ہے ان بٹوین دا لائنز، اور ان ساری چیزوں کے باوجود کہ بلا کی خوشامد کی، بے شمار خوشامد کی، اپنے اپنے طور کے اوپر اپنا طریقہ آزمانے کی کوشش کی۔ مریم نواز نے بظاہر مزاحمت کا طریقہ اپنانے کی کوشش کی، شہباز شریف نے بظاہر مفاہمت کا طریقہ اپنانے کی کوشش کی، لیکن مکمل طور پر ناکامی ہوئی، اور بارہا آرمی کی قیادت سے یہ کہا گیا کہ وہ ملک کی منتخب آئینی اور جمہوری حکومت کے ساتھ کھڑے ہیں۔ اس کے بعد پھر ایک مرتبہ پھر اس مایوسی کے بعد جب عوام سے مایوسی ہوئی، عدلیہ سے ہوئی، تو شہباز شریف نے ایک مرتبہ پھر قومی حکومت کا اشارہ کر کے گویا جنرل قمر جاوید باجوہ سے یہ مدد مانگی ہے کہ آئیں اور کسی طریقے سے اس حکومت کو، چلتی حکومت کو جس کو 5 سال پورے کرنے چاہیے، کیوں کر اسے گھر بھیجا جائے کہ قومی حکومت ملک میں بنے۔ اور اگر آپ 2023 کے انتخابات کے بعد قومی حکومت کی بات کر رہے ہیں تو پھر بھی آپ اسٹیبلشمنٹ کو اور عدلیہ کو یہ پیغام دینا چاہ رہے ہیں کہ اس طریقے سے الیکشن کو منور کیا جائے کہ عمران خان واضح اکثریت نہ حاصل کر سکیں، کیونکہ آپ یہ بات کر رہے ہیں کہ عمران خان کے بغیر ہم قومی حکومت بنائیں گے، اور یہ بات تو دیوار پر لکھی ہوئی سب کو نظر آ رہی ہے۔ ضمنی انتخابات کے نتائج ہوں، آزاد کشمیر الیکشن کے نتائج ہوں، یا گلگت بلتستان کے الیکشن کے نتائج ہوں، کہ 2023 کا الیکشن عمران خان کی تحریک انصاف کی جھولی میں گرتا نظر آ رہا ہے، جس کے بعد نواز لیگ کو پریشانی ہے۔ لیکن اسی دوران کیا ہوا، مریم نواز نے چاچا جی کا بھانڈا بیچ چوراہے میں پھوڑ دیا۔ ان سے جب یہ سوال کیا کہ ان کے چچا جی تو قومی حکومت کی بات کر رہے ہیں، تو انہوں نے پینترا بدلا اور انہوں نے کہا کہ شاید شہباز شریف نے قومی حکومت نہیں بلکہ قومی مفاہمت کی بات کی ہے، یعنی گویا کہ مریم نواز نے ایک نئے طریقے سے بات کرتے ہوئے این آر او مانگ لیا۔ مفاہمت کیا ہے؟ قومی مفاہمت یہی ہے کہ ریکنسیلیشن کی جائے۔ یہ ریکنسیلیشن وہ کیوں مانگ رہی ہیں اور وہ اتنی زیادہ ڈیسپریٹ کیوں ہیں؟ کیونکہ انہیں اس بات کا اندازہ ہو چکا ہے اچھے طریقے سے کہ آزاد کشمیر کے الیکشن میں انہوں نے کمپین چلائی، مکمل طور پر ناکام ہوئی۔ گلگت بلتستان کے الیکشن میں انہوں نے کمپین چلائی، مکمل طور پر ناکام ہوئی۔ پی 38 کے الیکشن کے اندر انہوں نے کمپین چلائی، مکمل طور پر ناکام ہوئی، جس کے بعد شہباز شریف نے واضح طور پر نواز شریف سے بات کی کہ مریم نواز کا بیانیہ اور مریم نواز کا طریقہ کار نہیں چلنے والا، اور اسی لیے کراچی کا جو دورہ ہے وہ مریم نواز کی بجائے شہباز شریف نے کیا۔ اس سے پہلے ضمنی انتخابات کے دوران بھی اور ابھی بھی پی ڈی ایم کے جلسے سے مریم نواز نے خطاب نہیں کیا، شہباز شریف نے کیا، بلکہ گزشتہ جلسے سے بھی۔ تو مریم نواز کو پتا ہے کہ چچا کے زور لگانے کے باعث وہ پیچھے ہو گئی ہیں، اور اب اس قسم کی بیان بازی کر کے وہ صرف اور صرف میڈیا کے اندر زندہ رہنا چاہتی ہیں، اور جس قسم کے طریقے سے وہ کیسز چلانا چاہ رہے ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر یا نیب عدالتوں کے اندر، مطمع نظر ان کا یہی جو ہے وہ نظر آ رہا ہے کہ کسی طریقے سے معاملات 2 سال آگے تک جائیں، اور وہ وقت آ جائے کہ جب جسٹس قاضی فائز عیسیٰ ملک کے چیف جسٹس ہوں اور وہ ان سے کسی قسم کا کوئی ریلیف جو ہے وہ حاصل کرنے کی کوشش کریں۔ لیکن اسی دوران انہیں یہ بھی نظر آ رہا ہے کہ 2023 کے انتخابات جو کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اس وقت چیف جسٹس ہوں گے جب پاکستان میں ہوں گے، وہ انتخابات بھی انہیں عمران خان جو ہیں وہ جیتتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، تو اس لیے ان کا جو ڈیسپریٹ لیول ہے وہ بڑھ گیا ہے۔ چچا نے ایک بات کی، پھر اس کے اوپر بھتیجی نے نیا پوائنٹ نکالا، اور اس کے بعد میڈیا کی ڈسکشنز شروع ہو گئیں، اور ملازم صحافیوں نے اور پیڈ دانشوروں نے اس قسم کی باتیں شروع کر دیں کہ عمران خان کے خلاف شاید کوئی نیا محاذ تیار ہو رہا ہے۔ لیکن ہماری اطلاعات کے مطابق عمران خان اپنی سیاسی زندگی کی جو آخری جنگ ہے، فیصلہ کن جنگ ہے، وہ 2023 کے الیکشن سے پہلے لڑ چکے ہوں گے، اور اس جنگ کا آغاز اگلے کچھ دنوں سے ہونے جا رہا ہے۔ وہ جنگ
کہاں سے ہوگی، کیسے ہوگی، ہر طرف سے ان پر حملے کیے جائیں گے، جس میں سیاسی جماعتیں بھی شامل ہوں گے، جو ہے وہ شامل ہوں گی، جس میں کچھ وکلا تنظیمیں بھی شامل ہوں گی، اور جس کے اندر کچھ نام نہاد صحافیوں کی نمائندہ تنظیمیں بھی شامل ہوں گی، جو کہ مختلف ایشوز کو بنیاد بنا کر عمران خان کے خلاف مشترکہ جد و جہد کرنے کا اعلان جو کہ کر چکے ہیں یا کرنے جا رہے ہیں۔ لیکن بہرحال ہماری جو صحافتی ہنچ ہے، ہماری جو سمجھ بوجھ ہے، وہ یہی بتاتی ہے کہ عمران خان سموتھلی نہ صرف اپنے 5 سالہ دور اقتدار کو مکمل کرنے کی طرف پہنچیں گے، بلکہ اس دوران اہم ترین آئینی اور قانونی اصلاحات کرتے ہوئے، انتخابی اصلاحات کرتے ہوئے 2023 کے الیکشن کی طرف جائیں گے، اور پہلے کی نسبت 2028 کے الیکشن کی نسبت 2023 میں زیادہ بہتر نشستیں بھی حاصل کریں گے، اور اپوزیشن ایک مرتبہ پھر منہ دیکھتی رہ جائے گی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں۔ اللہ نے کے بعد